अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि सब ठीक होंगे, खुश होंगे और मज़े में होंगे। तो जी ये सुबह-सुबह का टाइम है और बच्चों को स्कूल छोड़ने आए हैं तो देखें कैसी स्नो हो गई है। तो बस मैं भी बहुत टाइम बाद निकली हूँ क्योंकि इतना टाइम तो मुझे ज़ुकाम और उससे मुझे फुर्सत ही नहीं मिल रही थी, पड़ी-पड़ी एक बोरियत सी हो गई थी। तो बस बच्चों को स्कूल छोड़ दिया और मैं आ गई हूँ इधर कुछ ग्रोसरी लेने। तो होम बार्गेन में आई हूँ, इधर देखा तो क्रिसमस की सारी चीज़ें इन लोगों ने हटा दी है और वैलेंटाइन डे की चीज़ें इन लोगों ने लगा दी और कुछ तो ईस्टर की लगा ली है। तो बस एक चीज़ हटाते हैं तो दूसरा लगा लेते हैं और बस इस तरह यही सेटिंग करते हैं। तो इधर मैं ये फूल देख रही थी, ये तो आर्टिफिशियल है लेकिन नीचे लो जो लगे हुए हैं गुलाब के फूल और काफ़ी सारे फूल जो रियल है वो लगाए हैं। तो मुझे पौधे मेरी कमज़ोरी है और मुझे पौधे बहुत पसंद है। तो जहाँ या कहीं भी मैं देखूँ तो मैं हमेशा पौधों को के साथ देखती हूँ, बैठती हूँ और बस हर इंसान की ज़िंदगी में कोई ना कोई हॉबी होती है और मुझे बचपन से ही प्लांट्स लगाने का, प्लांट्स का केयर करने का और एक अजीब सी खुशी मिलती है मुझे जब मैं प्लांट्स की केयर करती हूँ और मुझे बहुत ही मेरी बस एक हॉबी सी है, हॉबी भी है और बचपन में हमारा बहुत बड़ा घर हुआ करता है जिस पे हमने काफ़ी सारे पौधे लगाए हुए होते थे। तो बचपन से ही अम्मी को देखते थे कि अम्मी पौधों के साथ कितनी मेहनत करती है। फिर हम जब छोटे होते थे तो हम भी उनके साथ कभी पौधों को पानी दिया तो कभी उसके जो पत्ते जल रहे वो उससे उठाए तो उनकी केयर किया। फूल निकल आए हैं, पौधों पे फल लगे हुए हैं तो बस एक अजीब खुशी होती थी। तो तब से जब से अम्मी को देखते थे तब से ये बचपन से ही मुझ में ये आदत पड़ी हुई है और बस बचपन से ही जो चीज़ की आदत पड़ जाए ना तो वो सारी उम्र नहीं छूटती। तो बस मेरी भी यही आदत है। तो इधर घर छोटे होते हैं लेकिन ये है कि मैं कहाँ जहाँ भी मैं पौधे देखूँ तो मैं उसके साथ में बैठती हूँ और थोड़ा-सा देखती हूँ और बस वो अपनी खुशी को महसूस करती हूँ। तो बस इधर मैं आई हुई थी, जो जो चीज़ें चाहिए थी तो वही उठा ली। कुछ गिलास चाहिए था तो इधर मैं चेक कर रही थी कि सही साइड से टूटा हुआ तो नहीं है। तो क्योंकि अक्सर टूट जाते हैं ना साइड से वो लग जाती है। तो यही गिलास में अक्सर यही है, हमारे घर में भी पूरा टूटता नहीं है लेकिन साइड से लग जाए तो फिर उसको फेंकना पड़ता है। तो बस इधर से 3 गिलास उठा लिए कि कितने घर की यूज़ के लिए ही है और यही मैं यूज़ करती हूँ, अक्सर होम बार्गेन से ही लेकर जाती हूँ। अच्छा इधर से कुछ ग्रोसरी उठा ली, फिर मुझे वो मैट चाहिए जो मैं काफ़ी टाइम से देख रही हूँ लेकिन मुझे चाहिए, जो मुझे पसंद है वो मुझे अभी तक नहीं मिल रहा। तो काफ़ी देखा लेकिन कभी क्वालिटी पसंद नहीं होती तो कभी प्राइस हाई होती है। अच्छा फिर मैं इधर आ गई, ये कुछ सॉसेस चाहिए होती है तो यहाँ की सॉसेस भी काफ़ी अच्छी होती है और होम बार्गेन में मैं आपको बताऊँ ना तो होम बार्गेन की गार्लिक सॉस काफ़ी अच्छी है। अगर चाहिए तो यहीं से ले लिया करें। और इधर वापसी में घर जा रही हूँ तो देखे स्नो इतनी ज़्यादा हो रही है, काफ़ी ज़्यादा पड़ी हुई है। तो बस घर आई तो बच्चे स्कूल गए थे और स्कूल के बाद तो आपको पता ही होता है कि घर का एक हशर नशर हुआ होता है। तो बस जो बेड और चीज़ें पड़ी हुई थी वो उठा ली और ये देखें जो अभी छोटे बेटे की तबीयत अभी तक का सही ठीक नहीं हुई तो ये मेरे साथ रात रात में पड़ी रहती है। तो बस वो चीज़ें समेट रही हूँ, काफ़ी दवाइयाँ जमा हो गई है साइड टेबल पे वो उठाऊँगी। तो बस बच्चे बीमार होना तो दवाइयाँ भी जमा हो जाती है और ख़ुद भी खाओ उनको भी खिलाओ तो बस दवाइयाँ पैरासिटामोल एक बहुत ही ज़्यादा जमा हो जाता है। तो बस ये काम करूँगी और कमरे को समेटूँगी। तो बस ये इसको समेट के तो
میرا آدھا کام ہو جاتا ہے، پھر ہوور لگا لیتی ہوں تو وہ میرے لیے پھر ایزی رہتا ہے۔ تو بس بچوں کو چھوڑنے کے بعد ہماری بس گھر میں یہی کام ہوتا ہے، اور یقیناً سب ماؤں کا یہی ہوتا ہے کہ وہ بچوں کے جانے کے بعد پھر گھروں کو سمیٹتی ہے۔ تو ویسے تو ساتھ ساتھ سمیٹو نا تو کافی اچھا ہوتا ہے، اور ایک ٹائم بھی ضائع نہیں ہوتا، لیکن کبھی کبھی آپ بیمار پڑ جاتے ہو نا تو کوئی چیز رہ جاتی ہے، یا اگر ساتھ ساتھ نہ سمیٹو نا تو اگر کافی ٹائم آپ لوگ اس کو اس طرح چھوڑو تو اتنی زیادہ چیزیں نکل آتی ہے، اور میرا بیڈ دیکھے یہ بالکل ٹائڈی اپ ہو گیا، اور ادھر کچھ جو کپڑے میں نے رکھے سائڈ پہ ادھر سے نیچے اتارے تو وہ میں مشین میں ڈال دوں گی، سائڈ پہ ہیٹر کے ساتھ جو پڑے ہیں اس کو اب میں اٹھانے جا رہی ہوں، اور اس کو اٹھا دوں گی تو اس کو میں مشین میں ڈال دوں گی۔ تو بس ساتھ میں مشین بھی چلتی ہے، ہوور بھی چلتا ہے، اور کافی سارے کام ایک ساتھ ہی چل رہے ہوتے ہیں۔ تو بس یہ بیڈ اور یہ ان کا کام ہو جائے نا تو آدھا کام میں انسان کا ہو جاتا ہے۔ ادھر میں دیکھ رہی تھی ہماری ڈیلیوری آئی ہوئی تھی، تو اس میں دیکھتی کوئی ایسے ادھر ادھر کی چیز پڑی ہو تو اس کو اٹھا کے بقائے جو پلاسٹک وغیرہ ہے اس کو بن میں ڈال دوں گی۔ تو بس اور آپ لوگ بتائیں کہ آپ لوگ کے گھروں میں کیا چل رہا ہے، کون کون پڑا ہے زکام اور اس سے، کیونکہ کافی سارے لوگ اس زکام، کیونکہ سردی ہے اور زکام اور نزلہ تو ہر گھر میں ہی آج کل چل رہا ہے۔ تو یہ دیکھیں میں آپ کو یہ دوائیاں دکھا رہی تھی کہ پیراسیٹامول اور آئیبروفین اور بچوں کے سارے دوائیاں شکر ہے تھوڑا سا سانس لے لیا، تو میں نے کہا اس کو سمیٹ کے ادھر رکھ لوں گی۔ اور یقین کرے جب بیماری ہونا تو بس کوئی کام نہیں ہوتا، اور اسپیشلی ماں بیمار ہو تو پورا گھر کا برا حال ہوتا ہے۔ تو بس یہ رات کے لیے میں ان کے ساتھ پانی ضرور رکھتی ہوں، تو کیونکہ اکثر ضرورت ہو جاتی ہے یا بچے مانگتے ہیں نا، تو بس میں اپنے ساتھ اکثر پانی ضرور رکھتی ہوں۔ یہ دیکھیں بس یہ سائڈ ٹیبل کلین ہو گیا، اس کو ساتھ ساتھ ہی اس کی ڈسٹنگ کریں گے، کلیننگ کریں گے اکثر 1-2 دن کے بعد، تاکہ ڈسٹ بھی نہ ہو اور سب کچھ صحیح پڑا ہو۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہے، اگر اس کو ساتھ ساتھ ہی سمیٹا جائے نا تو اچھا ہوتا ہے۔ اب یہ دیکھیں میں جب بیمار تھی تو اب بچوں کو ادھر سے جو چیز ان کو کبھی پرفیوم چاہیے تو کبھی کریم چاہیے تو کبھی کیا چیز چاہیے، تو سب کچھ نکل آیا ہوا تھا۔ اور یہ جو وائٹ ڈراز آپ کو دیکھ رہے ہیں نا، تو اس میں میری کافی ساری چیزیں ہیں۔ اس میں تو ایک ڈرا جو ہے وہ فل دوائیوں کا بھرا پڑا ہوا ہے، تاکہ اگر مجھے کوئی ضرورت ہو دوائی کی تو ایزی ہوتا ہے۔ اور آپ بھی گھروں میں بھی اسی طرح کیا کرے، جب آپ کو کوئی میڈیسن وغیرہ کی چیزیں چاہیے نا تو بس اس کے لیے اپنا ہی ایک ڈرا الگ سا رکھے، تاکہ اگر ضرورت کے وقت چاہیے ہوتی تو ہم ادھر ادھر نہ ڈھونڈیں۔ تو بس یہ چھوٹی چھوٹی ٹپس ہے، اگر بندہ ٹائم پہ کرے نا تو گھر ہمیشہ کلین اور نیٹ اینڈ کلین رہتا ہے، اور صفائی کرنی بھی آسان ہوتی ہے۔ اگر ہم یہ سب کچھ اکٹھا ہی ایک ہی دن میں کریں تو ایک تو تھک جاتے ہیں، اور ایک ٹائم نکالنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ تو بس ہر کام کو اپنے ٹائم پہ ہی کرنا چاہیے، تاکہ ایزی سے گھر سمیٹے، کیونکہ ہمارے ساتھ بچے ہیں، ہم اکیلے ہیں گھر پہ، اور اس طرح سارا پورا گھر کلین کرنا ہمارے لیے مشکل ہوتا ہے۔ تو بس ساتھ ساتھ ڈسٹنگ اور ساتھ ساتھ ہی ایک چیز سمیٹو، تھوڑی سی چیز نکل آئی ہے تو بس جلدی سے سمیٹے بندہ، تو ایزیلی وہ کام جلدی سے ہو جاتا ہے۔ تو بس یہ دیکھیں آپ کو ٹپ دیتے دیکھتے میرا گھر بھی وہ صفائی ڈسٹنگ ہو گئی، اور بس اس میں اب کچھ بھی نہیں ہے، بس بیڈ بھی ہو گئی، سب کچھ ہو گیا، بچوں کے کپڑے اپنے جگہ پہ ہو گئے۔ تو بچوں کو میں کہتی ہوں جب بھی کپڑے چینج کرے تو بس جلدی سے اس کے یہ چھوٹا ہینگر میں نے ادھر ڈرا میں بھی لٹکایا ہوا ہے، تاکہ یہ ان کو آسانی ہو پہنچنے میں، تو بس ادھر ہی بچے لٹکا لیتے ہیں۔ تو بس گھر ہو گیا کلین، صرف ہوور رہ گئی اور کچن سمیٹیں گے، تو بس کام ختم ہو گیا۔ اس کے ساتھ دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔